مصروف جو افواج پاکستان کا ایک سب سے بڑا پرعزم اور سپہ سالار کا وہ پیغام کہ ہم آخری سپاہی تک آخری گولی تک اور خون کے آخری قطرے تک اپنی پاک سرزمین کی حفاظت کریں گے اور کشمیریوں کے لیے ہر محاذ پہ ڈٹ کر ان کا ساتھ دیں گے۔ میڈیا کشمیریوں کی آواز دنیا میں پہنچانے کے لیے ہمارا ہم سفر بنے، اور آج کے اس پروگرام کو آگے بڑھانے میں کردار ادا کرے۔ بہت شکریہ۔ کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا